السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة البروج. بسم الله الرحمن الرحيم. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم على عين کو واضح پڑھنا ہے، على کھڑی زبر ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایک یعنی حرکت کے برابر اس کو جو ہے نا ہم لوگ حرکہ کے برابر لمبا کریں گے. على ما يفعلون، ما کو نرم پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور میم کے ساتھ دیکھیں، یہ الف مدہ ہے. ما يفعلون، عین کو واضح پڑھنا ہے. بالمؤمنین، بالمؤمنین نہیں پڑھنا. یہاں پہ دیکھیں واو کے اوپر حمزہ ہے، تو ہم لوگ واو کو نہیں پڑھیں گے، حمزہ کو پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ بالمؤمنین، مؤمنین. شہود، شہود دال کے اوپر کلکلا ہوگا. وَمَا نَقَمُوا، قاف کو جو ہے موٹا پڑھنا ہے. نَقَمُوا، پھر میم کے اوپر پیش ہے، واو مد دیا ہے، مو یعنی تھوڑا سا سٹریچ ہوگا 2 سیکنڈ کے لیے. مد اصلی کی قسم ہے، ٹھیک ہے؟ مد اصلی آ رہا ہے، یعنی واو مد دیا. نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا، مد ہے، اس کے بعد حمزہ ہے، تو 4 سے 5 حرکات کے برابر یا 4 سے 5 انگلیوں کے برابر لمبا کرنا ہے. الا ان یؤمنو نہیں پڑھنا، ادغام آ رہا ہے، نون ساکن کے بعد یا ہے، تو حمزہ جو ہے یا کے ساتھ جوائن ہوگا. ان یؤمنو، یہاں پہ بھی واو کے اوپر حمزہ ہے، تو ہم لوگ حمزہ کو پڑھیں گے. یؤمنو، پھر نون کے اوپر پیش ہے، پھر واو مد دیا ہے، تو نو، آپ کے ہون گول ہوں گے اور 2 سیکنڈ کے لیے یعنی لمبا کرنا ہے. اگر صرف پیش ہوگا تو یؤمنو، یعنی ہم لوگ شارٹ پڑھتے ہیں زبر زیر اور پیش کو، لیکن اگر اس کے ساتھ مدہ حروف ہوتے ہیں، الف، واو اور یا، تو پھر ہم لوگ اس کو 2 سیکنڈ کے لیے لمبا کر دیں، یا 2 فنگر یا 2 حرکات کے برابر. یؤمنو باللہ، باللہ، بل نہیں، بی، باللہ العزیز الحمید. اس کو جلدی میں عزیز الحمید نہیں پڑھنا، عزیز ال، ٹھیک ہے؟ دونوں زا کے نیچے زیر ہے. عزیز الحمید، ہا کو واضح پڑھنا ہے، دال کے اوپر کلکلا کرنا ہے. الذی، دال کے مخرج کا خیال رکھنا ہے. لہو ملک السماوات والارض، دعات کو ہیوی پڑھنا ہے. واللہ، اللہ کا نام جو ہے پر پڑھا جائے گا، کیونکہ اس سے پہلے واو کے اوپر جو ہے زبر ہے. علی کل شیء شہید، شیء، یہاں پہ جو ہے 2 زیر ہے، اس کے بعد شین ہے، ٹھیک ہے؟ تو شین جو ہے وہ اخفاء حروف میں سے ہے، تو یہاں پہ اخفاء غنہ ہوگا. شیء شہید. وَهُمْ عَلَى مَا يَفْعَلُونَ بِالْمُؤْمِنِينَ شُهُودٌ وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَن يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ والله على كل شيء شهيد. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، اس سے ہماری اور ہمارے پیچھے کام کرنے والی پوری ٹیم کو حوصلہ افزائی ملے گی، جو آپ تک پہنچانے کے لیے بہت محنت سے کام کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ آپ لوگ کا قرآن پڑھنا اور ہمارا پڑھانا قبول فرمائے، اور اللہ تعالیٰ بہترین اجر دے ہم سب کو. اگر آپ مزید ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو آگے صدقہ جاریہ کے لیے ضرور شیئر کریں.